السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر مقدم ہے آپ کا فدا نامے میں۔ دوستو، آج کے اسٹوڈیو میں ہم عزیز ملت فرزند اب محدث مبارک پوری حضرت مولانا عبد الحفیظ عزیز صاحب قبلہ سربراہ اعلیٰ الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور کا ذکر خیر کر رہے ہیں۔ عزیز ملت کی تنیت میں حلم، صبر، شکر، قناعت اور منکسر المزاجی قدرت کی طرف سے ودیعت کر دی گئی ہے۔ ہمدردی، ایثار، بیلوس رواداری، مشفقانہ رحم دلی، متعدد اوصاف حسنا کے حضور عزیز ملت مالک ہیں۔ قرآن و سنت پر خود سختی سے عمل پیرا رہتے ہیں اور مسلمانوں کو بھی اس پر عمل کی تلقین فرماتے ہیں۔ حضور عزیز ملت ظاہری عبادت کے ساتھ ساتھ اصلاح باطن کو لازمی سمجھتے ہیں اور سمجھتے رہے ہیں، اور اسے قرب خداوندی کا ذریعہ بھی سمجھتے ہیں۔ حضور عزیز ملت کی ولادت 6 جماعت الاول 1363 ہجری مطابق 1944 بروز چہار شمبہ و مقام بھوجپور ضلع مراد آباد یو پی میں ہوئی۔ آپ کا اسم گرامی حضرت صدر الشریعہ علامہ مولانا امجد علی مصنف بہار شریعت رحمہ اللہ علیہ نے عبد الحفیظ رکھا۔ حضور عزیز ملت نے کم عمر میں آپ کے والدہ محترمہ نے آپ کو حضرت صدر الشریعہ سے بیعت کرا دی تھی۔ اس کے بعد 1374 ہجری ب مطابق 1954 میں جب حضرت مفتی اعظم ہند اعلیٰ رحمت رضوان بھوجپور تشریف لائے تو ان سے بیعت ہونے والوں کے ساتھ آپ بھی بیٹھ گئے، اور حضور مفتی اعظم ہند اعلیٰ رحمت رضوان نے آپ کو بھی بیعت فرمایا۔ آپ نے ابتدائی تعلیم مبارک پور اشرفیہ سے حاصل کی۔ بھوجپور میں رہ کر جونیئر ہائی اسکول پاس کیا، فارسی، گلستان، بوستان اور عربی گرامر پڑھی۔ اس کے بعد شبلی کالج علی گڑھ سے ہائی اسکول کا امتحان پاس کیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سال اول فرسٹ ایئر کے ساتھ ساتھ الہ آباد عربی فارسی بورڈ سے مولوی کا امتحان بھی آپ نے پاس فرمایا۔ بی ایس سی سال اول مراد آباد ڈگری کالج سے کرنے کے بعد فائنل علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے فرسٹ ڈویژن میں پاس کیا، اور پھر میرٹ کی بنیاد پر آپ کو بی ایس سی انجینئرنگ میں وہیں داخلہ مل گیا۔ انجینئرنگ کرنے کے بعد آپ چند ماہ تک ممبئی میں سروس کیے، لیکن اس ملازمت میں دل نہیں لگا اور نہ ہی سکون ملا، لہذا سروس چھوڑ کر بھوجپور آ گئے۔ پھر والد ماجد حضور حافظ ملت علامہ عبدالعزیز محدث مبارک پوری رحمہ اللہ علیہ کے حکم سے الجامعۃ الاشرفیہ میں داخل ہو گئے۔ اہم کتابیں خود حضور حافظ ملت نے پڑھائیں، اور آپ کے اساتذہ میں شمس العلماء حضرت علامہ مولانا شمس الدین جعفری رحمہ اللہ علیہ، بحر العلوم مفتی عبد المنان اعظمی، محدث کبیر حضرت علامہ مولانا ضیاء المصطفیٰ امجدی اور حضرت علامہ مولانا عبداللہ خاں عزیزی کے اسماء قابل ذکر ہیں۔ حضرت عزیز ملت کو حضور مفتی اعظم ہند برہان ملت مفتی برہان الحق جبل پوری اور مجاہد ملت حضرت مولانا حبیب الرحمن، محدث کبیر مولانا ضیاء المصطفیٰ قادری شہزادہ صدر الشریعہ اور حضرت حافظ محمد حنیف صاحب عزیزی بلرام پور سے شرف خلافت اور اجازت حاصل ہے۔ حضور حافظ ملت کے وصال کے بعد آپ ان کے جانشین اور الجامعۃ الاشرفیہ کے سربراہ اعلیٰ منتخب کیے گئے۔ 1992 سے آپ نے کئی مرتبہ حج و زیارت کا شرف حاصل کیا۔ حضرت عزیز ملت مدرسۃ العالی نے جنوبی افریقہ، زمبابوے اور دیگر ممالک کا تبلیغی اور دعوتی اسفار فرمائے۔ حضرت عزیز ملت عبد الحفیظ عزیزی صاحب کے 3 صاحبزادیاں اور 3 صاحبزادے ہیں۔ عزیز ملت کے بڑے داماد مولانا مبارک حسین مصباحی الجامعۃ الاشرفیہ کے ترجمان اور ماہنامہ اشرفیہ کے مدیر اعلیٰ ہیں۔ عزیز ملت کئی کتابوں کے مصنف بھی ہیں۔ بڑے صاحبزادے حضرت مولانا نعیم الدین صاحب الجامعۃ الاشرفیہ سے وابستہ ہیں۔ صاحبزادہ محمد فہیم میاں اور صاحبزادہ محمد عظیم میاں بھی دینی اور دعوتی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ حضور حافظ ملت کے علم و فضل تقویٰ کے وارث وامی اور صحیح معنوں میں جانشین ہیں، اور آپ کی ہی سربراہی میں الحمدللہ الجامعۃ الاشرفیہ ترقی کے شارہ پر گامزن ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضور حافظ ملت کو عمر خضر عطا فرمائے اور ان سے یوں ہی دین متین کی خدمت لیتا رہے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں بتائیں، اور ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔